अहमद अदनान वेलकम करता हूं आपका हमारी चैनल टॉकिंग ऑफ इस्लाम में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत और आफियत के साथ होंगे। आज मैं उर्दू किताब का सेकंड पार्ट लेकर आपके सामने हाजिर हो चुका हूं और इससे पहले वाली वीडियो में थर्ड पार्ट है, सॉरी ये थर्ड पार्ट है, ठीक है, 3 नंबर का पार्ट है ये। तो उससे पहले 2 वीडियो हो चुकी है। अगर अभी तक आपने नहीं देखी तो यहाँ पर एक आई बटन आ रहा है, वहां पर भी जाकर आप देख सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसके लिंक रख दूंगा तो वहां पर जाकर भी आप देख सकते हैं, या फिर चैनल पर ही चले जाए, वीडियो वाले ऑप्शन में चले जाए, वहां पर आपको मिल जाएगी, या फिर प्लेलिस्ट मैंने बना दी है तो वहां पर भी शायद आपको मिल जाएगी, जाकर वो जगह भी देख लीजिए। तो मैं आपको एक चीज पहले बता दूं, ये जो किताब है उन लोगों को पता चलेगी, उन लोगों को समझ में आएगी जो लोग तामीर अदब अव्वल और दोम पढ़ चुके हैं, ठीक है। उन लोगों को इतनी उर्दू आती होगी तब जाके वो लोग ये पढ़ लेंगे, ठीक है। अब हमने यहां तक पढ़ा था कि ज़ाते गिरामी है। यहाँ तक अमीर अहले सुन्नत रहमतुल्लाह ताला दामत बरकतुहुल आलिया फरमा रहे कि मुझे आला हज़रत की मुरीदी किस तरीके से मिली, यानी हज़रत ज़ियाउद्दीन अहमद क़ादरी से, जो जिनकी हम सीरत पढ़ रहे हैं, तो उनसे यानी आला हज़रत की मुरीदी इनको नसीब हुई, ठीक है, उनके ज़रिए मिली। तब चलिए हम इससे आगे बढ़ते हैं और आप देखते रहिए। अगर कोई वर्ड ऐसा हो जो आपको समझ में ना आए तो बराए करम मुझे कमेंट करके बता दें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मैं आपका मसला भी हल करने की पूरी तरीके से कोशिश करूँगा, ठीक है। सल्लल्लाहु अला नबी व आलिहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैंने अज़्मे मुसम्मम, अज़्मे मुसम्मम, यहाँ पर क्या लिखा है? मैंने अज़्मे मुसम्मम कर लिया कि अब किसी न किसी तरह मुझे इनका मुरीद बनना है। यानी मैंने ये एक इरादा कर लिया, एक पक्का अहद कर लिया। अज़्मे मुसम्मम, मैंने पक्का अहद कर लिया, इरादा कर लिया कि अब किसी ना किसी तरह मुझे इनका मुरीद बनना है। चुनांचे मैंने गालिबन, ये गालिबन लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि अगर इसको बोलने से क्या है, वो तारीख और वक्त झूठ नहीं होता। जैसे मैं बोल दूँ तकरीबन 2:30 पर, ठीक है, ये काम मैंने किया। अब क्या पता वहाँ पर सेकंड कितनी थी, ये थी, तो तकरीबन बोलने से मेरा जो जुमला है वो क्या वो झूठ नहीं होगा, यानी उसमें मुझे यानी कोई पकड़ नहीं हो सकती। इस तरीके से गालिबन आप भी यानी जब वक्त बताए तो ऐसा ना बोले भाई 2:30 पर परफेक्ट में हाजिर हो गया। क्या पता आप 30 सेकंड लेट हो, 2 सेकंड लेट हो, इस तरीके से मामले भी फिर हो सकते हो, तो एहतियात की जाए इसमें भी। गालिबन 1396 यानी 1396 हिजरी, ठीक है। मैं आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मदीना मुनव्वरा ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा, ये मदीना मुनव्वरा के आगे ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा का पता हासिल किया। यानी अमीर अहले सुन्नत रहमतुल्लाह ताला अलैह को जब पता चला ये शख्सियत ये है, तो इन्होंने 1396 हिजरी यानी 1976 ईस्वी, जो कि अपने अभी चल रही है 2021-2020, ये 1976 में आप रहमतुल्लाह ताला दामत बरकतुहुल आलिया को पता चला इनका मदीने में है, इस जगह पर है। और हिजरी कौन सी थी उस वक्त? 1396, ठीक है। मैं आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का मदीने मुनव्वरा ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा का पता हासिल किया। पता हासिल करने के बाद अपने एक करम फरमा मरहूम मोहम्मद आदम बरकाती साहिब को बताया। अपने एक करम फरमा मरहूम मोहम्मद आदम बरकाती साहिब को बताया कि मैंने हज़रत सय्यदी कुतुब मदीना रहमतुल्लाह ताला अलैहि से बज़रिए डाक बैअत
کیا یہ لفظ آپ دیکھیں بیعت، بیعت یعنی کسے کہتے ہیں؟ مرید بننا، بیعت کرنا، ٹھیک ہے، بیعت کرنے کا تہیہ کیا ہے، یعنی امیر اہل سنت نے ایک میسج لکھا، اس وقت تو پوسٹ بھیجی جاتی تھی باقاعدہ، تو امیر اہل سنت نے پوسٹ کے ذریعے یعنی وہاں پر مدینے میں بیعت حاصل کرنے کا بیعت کا بھیجا، ٹھیک ہے۔ مرحوم آدم بھائی نے کہا تم کراچی میں رہتے ہو اور وہ مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفوں و تعظیما میں، تم نے ابھی تک انہیں دیکھا تک نہیں ہے، آخر تصور شیخ کس طرح کرو گے؟ اب امیر اہل سنت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے یہ جو صاحب ہے مرحوم آدم بھائی، تو انہوں نے کیا کہا کہ اگر آپ رہتے ہیں کراچی میں اور آپ کے جو پیر و مرشد ہے وہ مدینہ منورہ میں، تو آپ نے انہیں دیکھا بھی نہیں، تو آپ ان کا تصور کس طریقے سے کریں گے؟ ایک تصور مرشد کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جس میں پیر کو یاد کیا جاتا ہے، ان کو من ہی من میں یاد کیا جاتا ہے، وہ بہت ہی پیارا وقت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جب مرشد کو یاد کیا جاتا ہے، تصور شیخ کہتے ہیں جسے، کس طرح کرو گے؟ میں نے کہا، اب امیر اہل سنت جواب دے رہے، میں نے کہا اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ اگر پیر کامل ہو تو خواب کے ذریعے بھی یہ مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ امیر اہل سنت نے بہت ہی پیارا جواب دیا کہ اگر پیر کامل ہو نا تو خواب کے ذریعے بھی دیدار عطا کرا سکتا ہے۔ ظاہری دوری فیوز و برکات میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ جو ظاہری دوری ہے، ابھی کافی لوگ کہتے ہیں بھائی انڈیا میں بیٹھ کر تم امیر اہل سنت کے مرید بن جاتے ہو، تو یار امیر اہل سنت نے یہ جواب بھی دے دیا ہے کہ جو ظاہری دوری ہوتی ہے نا وہ فیوز و برکات میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ اسی رات یعنی ربیع النور شریف کی 10ویں شب، اب یہ کون سی شب آئی؟ ربیع النور شریف کی 10ویں شب، یعنی 2 دن بعد، 1 دن بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن ہے۔ جب سویا تو سوئی ہوئی قسمت انگڑائی لے کر جاگ اٹھی، انگڑائی لے کر جاگ اٹھی، اور الحمدللہ عز وجل سچ مچ میرے ہونے والے پیر و مرشد رحمت اللہ تعالی علیہ میرے خواب میں تشریف لے آئے اور اتنی دیر تک جلوہ افروز رہے کہ ان کا نقشہ میرے ذہن میں اچھی طرح محفوظ ہو گیا۔ امیر اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ اب یہاں سے کہہ رہے کہ اسی رات یعنی جب ربیع النور شریف کی 10ویں شب تھی، جب سوئے تو ان کو ان کے پیر و مرشد کی زیارت ہو گئی خواب میں، اور اتنی دیر ان کے خواب میں رہے کہ امیر اہل سنت کو ان کا پورا نقشہ تھا، جو چہرہ کیسا تھا، بال کیسے تھے، ان کی داڑھی کیسی تھی، سب یعنی انہوں نے ان کے ذہن میں بیٹھ گئے یہ سب چیزیں، اور الحمدللہ عز وجل آج بھی محفوظ ہیں۔ اور ابھی امیر اہل سنت کہہ رہے آج بھی وہ نقشہ میرے دماغ میں، میں نے خوشی خوشی حضرت سیدی قطب مدینہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے خلیفہ مجاز پیر طریقت حضرت الحاج علامہ مولانا حافظ قاری محمد مصلح الدین صدیقی القادری علیہ رحمت اللہ القوی کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنا خواب سنایا۔ یہ کون ہے؟ حضرت الحاج علامہ مولانا حافظ قاری محمد مصلح الدین، یہ حضرت سیدی قطب مدینہ کے خلیفہ ہے، خلیفہ مجاز، ٹھیک ہے، ہو کر اپنا خواب سنایا۔ انہوں نے مجھ سے حضرت سیدی قطب مدینہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا حلیہ دریافت کیا، میں نے جو دیکھا تھا بیان کر دیا۔ انہوں نے اس کی تصدیق فرمائی کیونکہ قبلہ قاری صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بارہا مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفوں و تعظیما میں حضرت سیدی قطب مدینہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت میں حاضری دے چکے تھے۔ پھر قاری صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے بسلسلہ بیعت عریضہ لکھوا کر کراچی سے مدینہ طیبہ زادہ اللہ شرفوں و تعظیما روانہ کیا۔ جواب نہ ملا، چند بار اسی طرح
عریضے بھیجے مگر جواب نہ دارد، جواب نہیں ملا، نہ دارد یعنی جواب نہیں ملا۔ میں بھی ہمت ہارنے والا نہیں تھا۔ آخر کار 1 سال اور 5 روز گزرنے کے بعد پھر قسمت چمکی، رات خواب میں زیارت ہوئی۔ میں حیران تھا کہ مرید بھی نہیں بناتے ہو تو توجہ بھی نہیں ہٹاتے، آخر معاملہ کیا ہے؟ مجھے کیا معلوم تھا کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں۔ رات کو زیارت کی، پھر دین آیا اور مغرب کی نماز کے بعد پتہ چلا کہ مدینہ پاک زادہ اللہ شرفا و تعظیما کی مشکبار فضاؤں کو جومتا ہوا مرشدی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ عطر بیزو عنبر خیز سے قبولیت کا مزدے جان فضا آپ پہنچا ہے۔ امیر اہل سنت کہہ رہے ہیں کہ حضور یعنی 1 سال اور 5 دن ہو گئے تو آپ کے پیر و مرشد ان کے خواب میں آئے، تو امیر اہل سنت کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسا معاملہ ہے کہ مرید بھی نہیں بنا رہے اور توجہ بھی نہیں ہٹا رہے، توجہ تو لگاتار اپنے مرید پر ہے۔ لیکن پھر امیر اہل سنت نے جب دوسرا دن دیکھا تو ان کے مرشد کا ایک خط آیا ہوا تھا جو کہ اس میں ان کے پیر و مرشد نے انہیں مرید بنا لیا تھا۔ تو یہاں تک ہی رکھتے ہیں، ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے، پھر آگے کا واقعہ پڑھیں گے، اور پسند آ رہا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتانا، اور لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریے۔ چلیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، السلام علیکم۔